तेरे टुकड़ों पे बने या रसूलों, तेरे टुकड़ों पे पले, तेरे टुकड़ों पे पले, तेरे तेरे टुकड़ों पे पले, तेरे टुकड़ों पे पले, लहर की ठोकर पे ना डाल, تو انشاءاللہ بیٹھے بسما میں ہوں گے مگر تصور میں گنبد صدرا ہوگا. فجر کی نماز چھوڑ دیں گے اس لیے بہت زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. ذرا زور سے بولے سبحان اللہ معراج بنا, معراج بنا ہے عروج سے, عروج کا معنی بلندی ہے. معراج بنا عروج سے, عروج کا معنی بلندی ہے, یعنی معراج کس کی کہاں تک پہنچ ہے, اللہ اکبر کبیرہ کس کی کہاں تک رسائی ہے, معراج کا معنی رسائی ہے, کس کی کہاں تک پہنچ ہے, کس کی کہاں تک رسائی ہے, کس کو کہاں تک کا مرتبہ حاصل ہے. معراج عروج سے بنا ہے, معراج کا معنی رسائی ہے, معراج کا معنی پہنچ ہے, اب سب کی کہیں نہ کہیں تک رسائی ہے. بھائی صاحب یہ بچہ بیٹھا ہے جس کی رسائی علامہ افتخار صاحب قبلہ کے قریب تک ہے, آپ بیٹھے ہیں, آپ بیٹھے ہیں, آپ کی رسائی کہیں نہ کہیں تک ہوگی. بھائی صاحب کس ماں کے اندر جس کی جان پہچان پی ایم سے ہو جاتی ہے تو بھائی صاحب وہ زمین پہ نہیں چلتا ہے, اپنے منہ سے پہ ہاتھ پھیرتا ہے اور بولتا ہے بھائی صاحب ہمارا پوا ڈی ایم تک ہے. اگر اس ڈی ایم سے ہو جائے وہ بولتا ہے ہمارا ڈی ہمارا پوا اس ڈی ایم تک ہے. اگر تحصیلدار سے ہو جائے تو بولتا ہے ہمارا پوا تحصیلدار تک ہے. اور اگر کوئی اتفاق سے سی ایم تک پہنچ جائے تو بھائی صاحب وہ پسوا نہیں بلکہ پورے سیتاپور میں زمین کے اوپر نہیں چلتا بلکہ لوگوں کو کوڑا سمجھنے لگتا ہے. یہ معاملہ ہو جاتا ہے. اب کس کی کہاں تک رسائی ہے, یہ دنیا کی رسائی کی بات ہو گئی, مگر دین میں بھی اللہ تعالیٰ نے سب کو میرا عطا فرمائی ہے, سب کو میرا عطا فرمائی ہے. مفتی تصنیف صاحب کو بھی میرا ہے, افتخار العلماء کو بھی میرا ہے, حضرت مفتی اعجاز صاحب کی بھی میرا ہے, قاری اظہار صاحب کی بھی میرا ہے, مقیب جلسہ کی بھی میرا ہے, مفتی قاری ضمیر صاحب کی بھی میرا ہے, سب کو میرا عطا فرمائی ہے. آپ کا حکم مولانا نیامت, آپ نے اپنی معراج بتا دی ہے, علماء کی معراج بتا دی ہے, مگر پھر جب سب کو معراج ہے
ادو پیسہ دینے آ رہے ہیں کی بھی معراج ہے بان اللہ تعالی نے سب نبی کو ولی کو پیر کو فقیر کو سب کو معراج عطا فرمائی سب کو معراج عطا فرمائی آپ کہو گے جلدی مجھے صبر نہیں ہوتا میری معراج جلدی بتا دو میں کہوں گا ذرا بھی صبر کرو ابھی گھوم کے آتا ہوں تم کو تمہاری معراج بتاتا ہوں ذرا زور سے بولو سبحان اللہ آپ کا ذہن بنا رہا اللہ تعالیٰ نے سب کو معراج عطا فرمائی آدم سے لے کے ایدم تک صبح قیامت تک جتنے لوگ آئے اللہ تعالیٰ نے سب کو معراج عطا فرمائی آپ کو اگر حضرت آدم سے بھی بتاؤ حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے یہ معراج عطا فرمائی کہ حضرت آدم 350 سال تک روتے رہے ایک دوسری روایت میں آتا ہے 450 سال تک حضرت آدم والا نبی نبی کثرت و تسلیم حضرت آدم صفی اللہ آدم نبی اللہ 350 سال تک روتے رہے برابر 450 سال تک روتے رہے مگر ان کی خطا معاف نہ ہوئی وہ خطا اجتہادی جو انہوں نے گندم کھا لیا تھا وہ خطا اجتہادی اللہ تعالیٰ نے 350 سال حضرت آدم کی معاف نہ کی ایک روایت دوسری روایت میں آتا ہے 450 سال برابر روتے رہے خدا کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہے معافی مانگتے رہے مگر وہ خطا معاف نہ ہوئی حضرت آدم کی آخر کار نمازوں کا واسطہ دیا ہے روزوں کا واسطہ دیا ہے عبادت کا واسطہ دیا ہے چلوں کا واسطہ دیا ہے اے پروردگار خدمت خلق کا واسطہ دیا ہے آج تک میں نے اپنی تمام عبادت و ریاضات کا واسطہ دے کر تجھ سے معافی مانگی ہے مگر 350 سال تک معاف نہ ہوئی مگر آج میں تیری بارگاہ میں تیرے چہیتے جنت کی طرف دیوار
رسول الله میں نے دیکھا کہ جنت کے دروازے پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جنت میں جتنے باغات ہیں سب باغوں کے پیڑ کے پتے پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فرشتوں کی پیشانی پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جنت کے دروازے پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جنت کے محلات پہ لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ
زور سے بولو اعلیٰ سرکار فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو مصطفیٰ کا وسیلہ لے لیا اب سنو جو وسیلہ لیتا ہے وہ اپنے باپ کا آدم کا اصلی بیٹا ہوتا ہے تو اپنے باپ حضرت آدم کے نقش قدم پہ ہیں ہمارے بابا آدم نے وسیلہ لیا تھا ابھی مصطفیٰ زمین پہ آئے نہیں تھے میرے آقا دنیا میں مبعوث نہیں ہوئے تھے میرے آقا دنیا پہ آئے نہیں تھے اور حضرت آدم نے پہلے ہی اپنے اللہ کے پیغمبر اللہ کے محبوب کو وسیلہ لے کے اپنی خطا اجتہادی کو معاف کرا لیا تو پتہ یہ چلا یہ مصطفیٰ کا وسیلہ ہے یہ مصطفیٰ کا وسیلہ ہے بسما نہیں سیتا پور نہیں بریلی نہیں اجمیر نہیں ہندوستان نہیں ایشیا نہیں ملیشیا نہیں یہ دنیا نہیں بلکہ جب مصطفیٰ نہیں آئے تھے مصطفیٰ کا وسیلہ تو بھی لیا جاتا تھا حضرت موسیٰ کو بھی اللہ تعالیٰ نے معراج عطا فرمائی حضرت عیسیٰ کو بھی معراج عطا فرمائی حضرت ذوالکفل کو بھی معراج عطا فرمائی حضرت شیر کو بھی معراج عطا فرمائی حضرت یحییٰ کو بھی معراج عطا فرمائی حضرت اسحاق کو بھی معراج عطا ہوئی حضرت یوسف کو بھی معراج عطا ہوئی حضرت اسحاق کو بھی معراج عطا ہوئی یحییٰ کو معراج عطا ہوئی حضرت یوسف کو سلیمان کو ذوالکفل کو زکریا کو یحییٰ کو کھا جائے اسی کو پیر
والا پیر ہاری والا پیر انگوٹھا والا پیر چھٹا والا پیر یہ لمبے والا لمبے بال والا پیر یہ والا پیر یہ فلا کلر والا پیر پیلا پیر نیلا پیر ہرا پیر کالا پیر چھوٹا پیر چھوٹا پیر لوٹا پیر کھوٹا پیر کون بابا برکت بابا کون بابا ہو سکتا ہے ایسا مطلب کہ اعلی حضرت والا پیر کو اتنے کرامت دکھا